السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب الدعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سورة البقرة آية نمبر 186. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو فيقول: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رواه مسلم رحمه الله. برادران اسلام، آج کے ہمارے اس مختصر درس میں دعا کی اہمیت اور وہ دعا جو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ مانگا کرتے تھے، اس کا آج جو ہے اس مختصر درس میں جائزہ لیا جائے گا. سورہ بقرہ کی میں نے آیت پڑھی ہے، اس کا ترجمہ: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے سوال کریں، اے نبی جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے سوال کریں تو کہہ دیجئے رب بہت قریب ہے، فَإِنِّي قَرِيب، میں بہت بندوں سے بہت قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، ہر پکارنے والے کی پکار کو میں سنتا ہوں، قبول کرتا ہوں. اذا دعان، جب پکارے، ہر پکارنے والے کی پکار، کوئی خاص نہیں ہے. فینی قریب اجیب و دعوت الدع اذا دعان، ہر پکارنے والے کی پکار کو میں قبول کرتا ہوں. تو چاہیے کہ مجھ سے میری بات کو مانیں، مجھ پر ایمان رکھیں، اور یہی ان کی اس میں بھلائی ہے، اسی میں بھلائی ہے کہ ایک مسلمان اللہ کی بات مانے، ایک انسان اللہ کی بات مانے، اللہ پر ایمان رکھے، اسی میں بھلائی ہے. لعلہم یرشدون، یہ بھلائی کا ایک ذریعہ ہے، کامیابی کا ایک ذریعہ ہے، ہدایت کا ایک ذریعہ ہے کہ ایک انسان اللہ سے دعا مانگتا ہے، اللہ کو پکارتا ہے، کسی غیروں کو نہیں. اللہ بہت قریب، اللہ کی رحمت بہت قریب ہے. ہمیں دعا اللہ سے کرنے چاہیے، اللہ کو پکارنا چاہیے. اللہ ہماری پکار کو سنتا بھی ہے، قبول بھی کرتا ہے، دینے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے. کوئی اگر کسی مرے ہوئے کو پکارتا ہے، مرے ہوئے پکارتا ہے، وہ کچھ کر نہیں پائے گا، نہ سن سکتا ہے نہ دے سکتا ہے. یہ صلاحیت دینے کی، سننے کی صلاحیت صرف اللہ کے اندر ہے، اللہ کو پکارا جائے. دعا جو ہے بہت بڑی، یہ مسلمانوں کا ہتھیار ہے، دعا یہ عبادت ہے. الدعاء هو العبادة، دعا عبادت ہے. ایک دعا جو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ پڑھا کرتے تھے، اس کو بیان کیا ہے امام مسلم رحمہ اللہ نے. اس حدیث کے راوی عبداللہ بن مسعود الانصاری ہیں، رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یدعو فیقول، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے ہمیشہ. فیقول، دعا میں کیا کہتے تھے؟ اللہم انی اسألک الہدا، نے علم، او علم جس سے ایک انسان کو ہدایت ملتی ہے. اللہ، میں علم کا سوال کرتا ہوں. اللہم انی اسألک الہدا والتقا العمل الصالح، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں علم کا، اے اللہ مجھے علم دے، سوچ بوجھ دے، سمجھ دے، ایسا علم دے اس سے میں دین کو سمجھ سکوں. اے اللہ تیری معرفت ہو جائے، تجھے پہچان سکوں، تیرے دین کو پہچان سکوں، یہ الہدا اس سے مجھے ہدایت مل سکے، ایسا علم. یہ دعا اللہ کے نبی پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اسألک الہدا والتقا، تقا ایسا عمل جو صالح عمل ہو، جو نبی کے طریقے کے مطابق ہو، عمل صالح. والہدا والتقا والعفاف، اے اللہ مجھے عفت اور پاک دامی عطا فرما کہ میں پاک صاف رہوں، پاک دامن رہوں، لوگوں سے بچ کر کے رہوں، لوگوں کے شر سے اور بھڑکانے والی جو ہیں ان کے بھڑکانے سے میں اللہ میں بچ کر کے رہوں. یہ پاک دامنی، یہ بھی ایک صفت ہے انبیاء کرام کی. والعفاف والغنا، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں غنا، مالداری کا، ایسی مالداری جو مجھے بے نیاز کر دے. یہ دعا کرنا چاہیے، اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا. چار جملہ جو ہے ساری امور کو جمع کر دیا ہے. یہ اللہ کے نبی ہمیشہ پڑھا کرتے تھے. آج ہمیں دعا
تقدیر کو بدل سکتی ہے. دعا ہمارے سارے مسائل کا علاج ہے، ساری مصیبت کا علاج ہے. دعا ہمیں دعا کرنا چاہیے، اللہ سے ہمیں مانگنا چاہیے. یہ دعا اللہ کے نبی پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا، جس کو نقل کیا ہے امام مسلم رحمہ اللہ نے. اے اللہ، مصیبتوں کا دور کرنے والا، بیماریوں کو دور کرنے والا، بلاؤں کو ٹالنے والا، مصیبت اور بیماریوں کو ٹالنے والا اللہ تیری ذات تو ہے. مصیبت جو پھیلی ہوئی ہے اللہ تو اس کو ٹال دے. اے اللہ، جو وبا ہے، جو بیماری ہے جو پھیلی ہوئی ہے، اللہ تو اس کا دفاع کرے، تو اس کا بھلا کرے. اللہ تیرے ہاتھ میں ہے. اللہ ہم تو تجھ سے مانگتے ہیں، تجھ پر ایمان رکھتے ہیں. اللہ ہمیں عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت معین دی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.